Alhamdulillah, alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu la nidda lahu wa la zidda lahu wa la kufuwa lahu la nazira lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la zahira lahu la walada lahu wa la walida lahu azaliyun abadiyun sarmadiyun la awwala lahu la awwala lahu wa la akhira lahu wa ashhadu anna sayyidana wa sanadana wa habibana wa habiba rabbina wa radiyana wa raziya rabbina wa tabibana wa tabiba qulubina wa syafi'ana wa syafi'a zunubina wa a'lana wa awlana wa ajlana wa atqana
मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि अजमईन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल फज्रि व लयालिन अश्र वश्शफ़्इ वल वत्रि वल्लैलि इज़ा यसर। हल फ़ी ज़ालिका क़समुल लिज़ी हिज्र। वक़ाल क़ाइदुनल अअज़म रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शहरानि ला यनक़ुसानि शहरा ईद। रमज़ान व ज़ुल्हज्जति वफ़ी रिवायतिन क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मल अमलु फ़ी अय्यामिन अफ़ज़ल मिन्हा फ़ी हाज़िही। क़ालू वलल जिहाद। क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलल जिहादु इल्ला रजुलुन खरज युखातिरु बिनफ्सिही व मालिही फलम यरजा बिशैइन औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नन 26 ज़िलक़ादा सन 1441 हिजरी दरी वक़्त मुनासबत सरा द कुरानी करीम द सूरह फजर इब्तिदाई आयात मुक़द्दसा तिलावत शुल और द बुखारी शरीफ दुआ अहादीस मुबारका द लुस्तु तौफीक अल्लाह रा करो। चियो हदीस मुबारक की नबी अलैहिस्सलाम फरमाई दा दुआ मियाश्ती दी द नुक्स नुकसान नापाकी दी दा दुआना द खुशालू और दा अख्तर मियाश्ती यो मियाश द रमज़ान दा बल द ज़िलहिज्जे दा और बल हदीस के राली अल्लाह ता द ज़िलहिज्जे द अवली आशरे नज़ियात इसी यो अमल द बंदा महबूब दुमरा न दे। सहाबा अर्ज़ खुद अल्लाह हबीब पदी अवल आशरात ज़िलहिज्जा की चिदा अमल अल्लाह तो महबूब दे नो आया दुमरा महबूब दे चिद मुजाहिद जिहाद नम ज़ियात दे। नबी अलैहिस्सलाम फरमायल आओ मैदान अमल की ची मुजाहिद जिहाद की अल्लाह ग्रान दे और अल्लाह तो ख्वाख दे, लेकिन
ददी ज़िलहज्जी द अवली अशरी अमाल नेकै इबादात अल्लाह तदागा मुजाहिद जिहाद नम ज़ियाद करान दी और ख्वख दी। हाँ सिर्फ दुमरादा ची और मुजाहिद हुआ तो माली दजान सर यौड़ू फी सबीलिल्लाह जंगीगी बिया मालिम कुर्बान शो खपलम शहीद शो नो दरजा ज़ियादा दा दे इसम दजान सर वापस रहो नड़ी आमद दे दमाही ज़ुल्हज्जा ची दे इस्लामी काल आखिरी दोलसमा मियाश्ता और पदी मियाश की खुसूसी आमाल सखास इबादात मुसलमानान कई पागी की सर फेरिस पिंजम रुकन द इस्लाम हज दादा अल्लाह बंदीगान मुसलमानान मनासिक द हज पागज़ीन द हज की अदा कई दारंगी पदी रोज़ू की द यौमुल आरफी द नहम ज़िलहिज्जी द रोजी फ़ज़ाइलुम पा हादीसु के ढेर ज़ियाद राज़ी बिया पदी रोज़ू की तकबीराती तशरीक़ुम प जहर सरद मानज़नाबाद वीली कीगी द नहम ज़िलहिज्जी द सहर मुज़नाबाद शुरूशी नूर रज़ू की मुसलमानान ज़िक्र द अल्लाह खुफिया कई पट पट कई पदी की द जहर द तेज़वाली और द इज्तिमाइयत द कैफियत द जोड़ाउलू और द इल्तिज़ाम नज़ान बच कई हर सड़े जान जान ला द अल्लाह ज़िक्र कई पट पट द अल्लाह ज़िक्र कई दा ज़मंगा द दीन इस्लाम द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द शरीयत तालीमात दी खुस खासी रोज़ी दी चिपागी की और ख़ास ज़िक्र प शरीका प जमा प जहर सर कीगी अगौरज़ी द अय्याम तशरीक़ दी नहम तारीख़ द ज़िलहिज्जी लसम यौलसम और द दोलसमी माजीगर पूरी अख्तर न यौरज मख की सहर मुज़नाबाद अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द दादा अख्तर न यौरज मख की पिंजू मुंजुनों की दा अख्तर द मुंजुनों शपग मुंजुनों की ज़कदा अख्तर पोरस शपग मुंजुने सरद अख्तर द मानज़ो अख्तर पो द्वेमा द्रेमा और द सलूरमी माजीगर पूरी दा तकबीरात द तशरीक़ प जहर सरवीली की दा दी रज़ू खुसूसियत दे दारंगी और आलमी इबादत ची आलम इस्लाम की द दुनिया पर गुड़ गुड़ की मुसलमानान कई द सुन्नत इब्राहिमी याद द इब्राहिम अलैहिस्सलाम ताज़ा कई चागी तो कुर्बानी हुई दा पटूल दुनिया की मुसलमानान दी एहतमाम कई मंतीर जुमा द कुर्बाने द अहमियत और ज़रूरत मुबारक इस गुफ्तगू कड़े वा सरद दी वादी न ची आइंदा ब इंशाअल्लाह मज़ीद तफसीलात अल्लाह दी ईफ़ाए आहद तौफ़ीक़ रा नसीब की दा ख़ास अमलुना दा ख़ास इबादतुना पदी ख़ास रोज़ों की दी रोज़ो खुसूसियत आज़मत शान और शराफत ज़ियादती अड़ेर उच्चती रोज़ी औलमाए तफसीरुम ज़िक्र कई वल फजरी वलयालिन आशरिन फजर न मुराद फजर दे यौमुन नहर दे दा अख्तर दो रज़ी सबा दा लुई अख्तर
अल्लाह दा फजर प कुरान की जिक्र कई बतौर शहादत बतौर गवाह वलयालिन आशर, लयालिन आशर लस शपी लस रजी दा इब्तिदाई द ज़िलहिज्जे दा अवल लस रजी दा द्वदरी रजी बात शुरू की और अहादीस मुबारकों की फ़ज़ाइल कसरत सरपदी मौजूद। खुसूसी निस्बत यौ ख़ास ताल्लुक़ जदी अय्यामु द अल्लाह द खलील इब्राहीम अलैहि व अला नबीना व अला जमील अंबिया सलावाति व तस्लीमात सरद सहाबो तपूसु को अल्लाह द हबीब ना कुर्बानी से शेर नबी अलैहि सलाम फरमाए सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम। इब्राहीम खलीलुल्लाह स्तासु बाबा रईसुल मुवहिदीन अबुल अंबिया दाग सुन्नत दे दाग याद दे चागा गैरती गैरत कड़ो नंग कड़ो प अल्लाह जानो जहानी कुर्बान कड़ू अल्लाह दागा अदागानी सुन्नतुना तरीक़े दुनिया की ज्वांदे पाते सोचीद अल्लाह ताबेदार शाह पस द मरगम ज्वांदे तासुद शहीदानों मुबारक कुरान की लुस्ती दी ला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहिया दा पल्ला च कुर्बान शवल दी ता बस मड़ मोआए दा ज्वंदी दी दादा आम उमड़ू उंदी मड़ नदी ज्वंदी दी ददी अमल जारी दे दा पल्ला कुर्बान दल्ला पदीनो प कुरान कुर्बान इब्राहीम पहर जुड़की द मोमिन ज्वंदे दे सुमरा मुसलमानान दी अल्लाह खलील दागी पजड़ों की ज्वंदे दे अल्लाह पखबल किताब की दागी तस्कीरी ज्वंदे साथे इन्ना इब्राहीम काना उम्मतन क़ानितन लिल्लाहि हनीफा वलम यकु मिनल मुशरिकीन शाकिरन लिअनउमिहि इज्तबाहु व हदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम। और मुसलमानानु चितासु पहर मूस की पहर रकात की दल्ला न दुआ वाड़े इहदिना सिरातल मुस्तकीम। ए अल्लाह मुंकलक के अल्लाह मंग रवा दवा के अल्लाह मंग कायम दाइम के पनी गला रबांदी तासु खबर ये चिदा सिराते मुस्तकीम दानी गलारा ची अल्लाह ने गुफ्त कवैदा कमलारा दा दाद चालारा दा पदी चा तग कड़े दे अल्लाह फरमाई इन्ना इब्राहीम काना उम्मतन क़ानितन लिल्लाहि हनीफा वलम यकु मिनल मुशरिकीन शाकिरन लिअनउमिहि इज्तबाहु व हदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम। और दुनिया वालों ज़मा खलील इब्राहीम ज़ुख़ पाग नाज को द खलील प दोस्त ज़फ़ख़र को ज़मा खलील उम्मतन दयलुई जमात वंदी मजबूत क्लको ज़मा प ताबेदारे ज़मा प लारा ज़मा प कानून ज़मा प तौहीद क्लको उम्मतन क़ानितन लिल्लाह ज़मा खलील
माता हर दम पहर हाल पहर ज़े आजिज़ी कौन के ओ शाकिर अल्ली अनउमिही ज़मा खलील ज़मा द नेमतनु शुक्र गुजारो ताबेदारो ज़मा द कानून पासदारो ज़मा द अमरो नहीं शाकिर अल्ली अनउमिही इज्तबाहु पटूल आलम की दाग ज़मानी माखबली दोस्ते द पारा द खलील इंतिखाब कड़ो दाद मुशरिकानो मरगरे नो दाद मुशरिकानो मरस्त कौन के नो माद दई इंतिखाब कड़ो और दा इज्तबाहु व हदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम माखबल खलीला सिराते मुस्तकीम वरकड़ो माद सिराते मुस्तकीम निस्बत नसीब कड़ो जमाद खलील जिंदगी उगुरे टूल उमर प बंदगे की तीर शवे दे जमा खलील द सिराते मुस्तकीम न बल तरफ तक खुदर के नार बल तरफ तक कतल हम नदी कड़ी नजर हम नदे कड़े हदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम कम सिराते मुस्तकीम चितासो जमाना वाड़े इहदिना सिरातल मुस्तकीम आगा सिराते मुस्तकीम माखबल खलील नसीब कड़ो हदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम हमागल वरकड़ अल्लाह अल्लाह दा सिराते मुस्तकीम सो द अल्लाह द खलील नेगा लारा सो ए लंडा दावावरा पासान अजान पदी पोया का दा सिराते मुस्तकीम ताबीर दे द जान जहान द कुर्बान अवलुना अल्लाह सिराते मुस्तकीम से शेदे अल्लाह द अल्लाह प तौहीद और दीन जान और द जहान कुर्बान अवलु इब्राहिम पडेरो मोको द डेरो लुई लुई इम्तिहानात सर मखामख शवे दे यवी गाड़ी ता अल्लाह बली गाड़ी ता बादशाह द दुनिया यवी गाड़ी ता अल्लाह बली गाड़ी तपलार और कौम कबीला यवी गाड़ी ता अल्लाह बल तरफ तकले वतन यौ तरफ ता अल्लाह बल तरफ ता बीबी और बचे यौ तरफ ता अल्लाह बल तरफ ता जान इब्राहिम जान हम कुर्बान का जहान हम कुर्बान का अल्लाह दरजा ने मखवान दी तो सिराते मुस्तकीम दीचा और दीसो परवाह न करे कुरान जिक्र की कल तफसीलन और कल मुख्तसरन इजमालन व इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना और दुनिया वालों दा खबरी दहिरवलु नदी जके दर ताला बार बार यादई बार बार इधर तयादी इज याद के भाई याद के इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना
امتحان کړو ابتلا کړي وا آزمائش را وستیو په ابراهیم باندې دا رب د خپل خلیل ابراهیم تربیت کئی پالنا کئی درجی ورلو چتین ابتلا اور امتحان پیراولی زکا چه درجہ امتحان د پاس کولو نبادو چتیگی سمرلویا مرتبہ سمرلوی مقام سمرلوی حیثیت و عظمت و منقبت و فضیلت چی حاصل غواړي نو هاغه عمرلوی امتحان بور کے لوی درجی د پارا لوی امتحان بپاس کے اللہ فرمائی دا تمر لوی درجہ چی ما خپل خلیل لور کڑی وازکا چی زما خلیل لوی لوی امتحان پاس کڑی دی لوی لوی امتحاناتو کی پاجیب انداز کامیاب شوے دے اور ستاسو د معلوماتو د پارا اختصار سرا عام طور سرا قرآن او امتحانات ذکر کئی او ابتلاگانی ذکر کئی چی اللہ پا دنیا کی پخپل خلیل آغا ابتلاگانی اور آغا امتحانات را وستیو اور خلیل دا اللہ اغووانا امتحانات و ابتلاگانی تیری کڑی پاس کڑے پخشان سرا کامیابی حاصل کڑا اول امتحان اول ابتلا اول آزمائش داو چی دا اللہ خلیل تا مقابلی لا دا نمرود گندی دا طولی دنیا بادشاہ والار دے بادشاہ سر مقابل دیر گران کار کلا کلا من دا سی پا جذبات پوشکا نا زمان دا مرگری بیاوی وی یر تقریر تا کاو یر پا منگ را غلیوا خبر تا کولا یریدو منگ چوس بسکی گی بس درنگ سات لبسکی دا دیر گران کار دے حدیث کی رازی افضل الجہاد کلمت حق عند سلطان الجائر لوی جہاد دا حق وینا دا دا ظالم بادشاہ مخیتا ظالم بادشاہ اید انبیاء و رسام داو حضرت سفیان رحمہ اللہ تعالی دیو کو بازار کی گرزیدو وی بے یا ہارون الرشید بادشاہ کر یا ہارون انت ظالم یا ہارون انت ظالم وانا ظالم ان لم اقل لك انت ظالم اے ہارون تو ظالمی او کزتا تا ظالم نوے منو بیاز ظالمی اے ہارون تو ظالمی ظلمون کے او کزستا پا ظلمون غلیشم ستا دا ظلم رد و نکم ستا مخنیوے و نکم بیا بز ظالم دا ډیر ګرانه وا د دنیا سلور بادشاہان داسې تیر شوي دي چې په ټوله دنیا حکومت کړی دی پاغي کې دوه مسلمانانو یو پیغمبر د الله سلیمان علیه الصلاۃ والتسلیمات دویم ذوالقرنین د سورہ کهف کې واقعا دو کافرانو یو نمرود دی یو بخت نصر دی دا نمرود د ابراہیم علیہ السلام د زمانی بادشاہ ټول دنیا باندې د حکمرانی دا ټول دنیا اور د رب د ربوبیت په مسئلہ د رب خلیل ورته ولاړ دی قرآن سورہ بقرہ 253 آیت کی ذکر کی الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربه ان آتاه اللہ الملک اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی ویمیت
बिश्शम्सि मिनल मशरिक़ि फ़ाति बिहा मिनल मग़रिब फ़बुहितल्लज़ी कफ़र वल्लाहु ला यहदिल क़ौमज़्ज़ालिमीन। याद के भाई अगद दुनिया बादशाह नमरूद अल्लाह द खलील सरप जंग दे और झगड़ा द पुली पटी नदा द माल दौलत नदा द इख्तिदार हुकूमत नदा झगड़ा खुद रब द तौहीद दा द ला इलाहा इल्लल्लाह दा फी रब्बी दी जालिम दल्ला प तौहीद की जगड़ी कवली वजह दावाची अन आताहुल्लाहुल मुल्का दला अल्लाह बादशाही द दुनिया वर कड़ेवा मुनाजरा दा मुकालमा दा खबरियत तरीदी खलील अल्लाह द रब द तौहीद द पारा दलील पेश का चे जमा अल्लाह जमा रब यकता दे तन्हा दे यगाना दे आवाज़ी दे यऊ दे अगन गैर बल मुख्तार नश्ता बल हाजत रवा मुश्किल कुशा नश्ता बल गौस दाता नश्ता बल द नफी नुकसान जिम्मेवार नश्ता बल द गटी तावान वाकदार नश्ता बल अल्लामुल गुयूब नश्ता हर जय मौजूद नश्ता बीमारे खकूलू वाला बीड़े पूरी बासलू वाला बरकतुना अचूलू वाला नश्ता ला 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 इलाहा इल्लल्लाह। डेरा लिया खबर द दुनिया द बका राज दे ला इलाहा इल्लल्लाह द मखलूक द पैदाइश वजदा ला इलाहा इल्लल्लाह द हर नबी द दावत हरफ आगाज दे ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ए ला इलाहा इल्लल्लाह ज़का चिन्नल्लाह या रब्बी अल्लज़ी युही व युमीत ज़मा रब आगा दे चिजवान मर्ग द चापलास की अकमा कलु अकल पकीरते बरनो उलमा जिक्र की कुरान द फिरौन मखली खुद नमरूद ना अखली वली नमरूद की अकल दा बे अकल व बेला के नुमी कुरान न दे अगस्ते दो कैदियानी रऊ इस्तल पैयो द मर्ग फैसला शियो वर्ते वी ज चलो रेहा बरिश युगरदा मड़की दुन के मिजवान देख बल रिहा की दुन क्यों दे मड़क उदा ज्वंदे में मड़क आना उही व उम्मीद फैसले खुजमा चलीगी हाकिम खुजैमा हुक्म खुजमा नाफिजी खलील पोश चिद की अकल नश्ता प दलील अकली न पुईगी नो हिस्सी दलील वरला वर कई कस्ता ख्वाखी औस्ता मर्जी औस्ता फैसली चलीगी जमा अल्लाह नवर द मशरिक न राखी जई ते द मगरिब न रोखी जो फबुहितल्लज़ी कफ़र कन्नमा उल्क़िया फ़ी फ़य्यल हजर दासी हैरान शतबोए चावर लपखल की गटा खटावर दागरान कारो बादशाह तो मसला बयान बादशाह सर मुनाजरा करो बादशाह वक़्त सर दो टोकों की फबुहितल्लज़ी कफ़र दीन बाद बल्द दीन लुई इम्तिहान रागे सूरह अनआम की कुरान जिक्र की और सूरह मरियम की प्लार तवलाड़ दे बादशाह नबाद दा इम्तिहान दे प्लार तवलाड़ दे या बतिल मताबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिरु वला युगनी अन्का शैआ सूरह मरियम ए बाबा जी
वली इबादत के दाग चाची न सावरी दीशी न सली दीशी न दरलस फायदा दर कोलीशी दी मड़ियावरी का दा खुद इब्राहिम अलैहिस्सलाम दा प्लार अकीदा इब्राहिम रद कई या बती लिमा ताबुदु मा ला यस्मउ ला यस्मउ ला यस्मउ वला युबसिरु वला युगनी अन्का शैआ। और सूरह अनाम 74 नंबर आयत ना तकरीर दे इब्राहिम खपल बाबा ता जिक्र कीगी यौज़े लंड तकरीर की वज़ले वर्त मुशरिक और गुमराह जहन्नमी वीली दी या बतिन्नी अराका व कौमका फी ज़लालिम मुबीन। एडी फितने रा पैदा शेखा त खबर ही कना तौहीद त तौहीन वही सोई वही तौहीद बयान वही खु तौहीन मकवे दाखिल कुरान पलास द तौहीद द बयान पनुम तौहीन कई तौहीन स्पकावे कई ना भाई ना क तौहीन वे देता नुदा अल्लाह द खलील दा टकी च कुरान की जिक्र दी या बतीनी अराका व कौमका फी ज़लालिम मुबीन। ए बाबा जता औस्ता कौम प सरगंद गुमराह की वीनम गुमराह त गुमराह वील क तौहीन दे दा अल्लाह खलील कड़े दे गुमराह त गुमराह वील मुशरिक त मुशरिक वील जहन्नमी तो जहन्नमी वील बिदती तो बिदती वील कदा तौहीन दे स्ताद पीर स्ताद ज़बर्ग स्ताद उस्ताद स्ताद शेख नुदा बशवे हम दे औ कीगी बहुम इंशाअल्लाह। इन्नी अराका व कौमका फी ज़लालिम मुबीन गुमराही प्लार तुम गुमराही स्ता कौम गुमराहान दी न तौहीद बयानावे खुद तौहीन मकावे न मन तौहीद न कऊ खुद तौहीद न दे इनकार कऊन को तरदीद कऊ द सुन्नत न द बागियानु तरदीद कऊ द बेदतियानु न खलक बच कऊ द बेदतियानु खबासतु न कबाहतु न दिल अखकारा कूची दागी द शर न द अल्लाह द हबीब उम्मत बच सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदील त हर यौम वर्के अगस्ता मर्जीदा दा द्वेम इब्तिला द्वेम आजमाइश व इम्तिहान द्रेम इम्तिहान द कौम भूतान मातावल अल्लाह द कौम भूतान भूतान खुवर तमंग वायु कना एदासी वाय द कौम खुदायान रंगवल माबूदान जरा जरा कवल डेर ग्रान का कुरान जिक्र कई सूरह अंबिया की मेली लतो कौम ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम तेवी मंग सर लाड़ शाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम और ते इन्नी सकीम ज़नज़म ज़ बीमार चे कौम लाड़ नु दे मंदर तरागे दरगाह तरागे दुआ अविया खुदायान प्रातु सुमरा इब्ने जूजी हुई 72 खुदायान प्रातु दा दुआ अविया पैवाज़ी रंगवलो मातवलम जोर लरी तद यो जियारत न यव जंडा न शिरा कुजूरी दुआ अविया खुदायान जरा जरा कवल दा जोर लरी इब्राहिम अलैहिस्सलाम रागे फराग इला आलिहती और फजालहुम जुज़ाज़न इल्ला कबीरन लहुम लअल्लहुम इलैहि यरजिऊन। दा खुदायान और बातिल माबूदान द कौमी जर्रा जर्रा कड़ल टुकड़े टुकड़े कड़ल बेतबर रावा गस्तो द मशर इलाह पुग बांधी की खौदो लाड़ कौम चिरागे
من فعل هذا بآلهتنا اے خلق راشے خپل د خدایانو حال وګوره دا زمون د خدایانو سره دا عمل چا کړه دے دا کار چا کړه دے دا فعل چا کړه دے فورن خلق پوشل چې یو سړی دے پدې کلی کی چې زمون د خدایانو خدای نه مني زمون د الہو الوهیت نه مني د دې عبادت نه مني اغتا ابراهیم ویلی کی سمعنا فتن یذکرهم یقال له ابراهیم من دی اوزوان پا بارکی اوریدلی دی چی زمون خدایان پا بدے یادی ددی دولویت تردید کئی اغزوان تا ابراہیم ویلی کی یقالو مجهول دے د پارا د تعمیم د وجید شہرتنا ابراہیم د توحید د مسئلی پا بیان د شرک پا تردید مشہور شوے دے خلق آغا دے چی اولیاء نمانی کرامات نمانی زیارتنا نمانی دا اولیاء و اختیارات نمانی دا سڑے دے چی زمون خدایانو دا خدایانو خدای نمانی یقالو اور دشمن ہم وی سمعنا فتن زوان دے فتا دے نر دے غیرتی دے بہادر دے فتا زوان توقع اے زوانانو دا زمان ستاسو گمدی زوان نہیں آدی خواب علماء تفسیر وی فتا کم زوان تو من لا يدعی قبل الفعل ولا يزکی نفسه بعد الفعل زوان آغوی چی کار کولو نمخ کی دعوی نہ کئی دو بکوم دو سی بکوم منگ با اسلامی نظام رہو منگ با دی وطن کی دا قرآن و سنت نظام راولو منگ با داسی وکو لا یدعی قبل الفعل زوانان کار دا کولو نمخ کی دعویداری نہ کئی کار دا کولو نباد خپل صفتنا نکی لا یزکی نفسه بعد الفعل دا ما وکړل نه دا الله وکړل خیال مو دے بس منگ دا وطن آباد کو منگ دا وطن آزاد کو منگ دا سی کو منگ دا سی کو منگ دا سکڑی سوا دا غلانا تا سکڑی دی لا يدعي قبل الفعل ولا يزكي نفسه بعد الفعل ابراہیم حاضر کے ازوان راولے چرائے وسط سیبا دا چاکڑی بل فعله کبیرهم هذا او کڑے دے دا کار اگا چاچی تاسو یادوئے مشر دا ولار دے نو مانا سل تپوس کوئے دی کو تک نہ تپوس کے دا خود دی مشر خدای مشر بوت مشر الہ دے پوگے دا تبرم پروت دے دنا تپوسو کے چی دا چاکڑی سرکوزی شول اے ابراہیم تا تا پتہ رچی دی خبری نشی کولے اے ظالمانو بی عقلو داغ چا عبادت کوئے چی خبری نشی کولی اوری دل نشی کولی لی دل نشی کولی سحاجت روائی نشی کولی داغ چا عبادت کوئے دام خدایان و معبودین دی دای زور دے زان نشی بچ کولے زان نشی ساتلے جہان بس ساتی تالی دلی پا زیارت کی دا بابا دا قبر سر خواہ کی بکسد چندی پرتی سو تالی ورطلے چی دا ولی او زبرگ دے او ستا حاجت رواو مشکل کشا دے او تا ساتی نو د خپل زیارت د چندی بکسدی او ساتی ولی ورطا تالی لگوئے ولی مداس خاچٹی پمن سپگن منجوران ورطا کینا ولی
دی تساجد خدای دی ځانو ساتي کنه خپل قبر خپل زیارت خپل غلافونه خپل جنډي خپل چندي دی وساتي کنه ځان له واقدار نه دی جهان له بس واقدار دا ډیره ګرانه خبره ده اسانه نه ده د قام د عقیدی رد عملا دا غي خدایان رنگول ماتول زره زره کول چا خدای ماتول ډیره لوی خبر امتحان دی الله دا جرم وشو د دې په نظر کې سزا ورکړه قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم معلوم شوا ثابت شوا چې دا کاروم دی ابراهیم ځوان کړي دی نر کړي دی دا د نرانو کاروم دی نر او غیرتی کړي دی دل سزا پکار دا ورونه بلکې او دې پور کې وسوځوي اعلانو شاه نمرود اعلانو کو لرګي را جمع کړي سوک چی ملاقات د بادشاہ لرازی نو پند لرگو دی روڑی سمر لرگی چی سوک دیر روڑی نو بادشاہ بپی دیر خوشحالی گی علماء تفسیر دی پوری لکی کہ یو سڑے بیمارو ناغا بمنخت و منلا چی کچری زروب شما نو دمر دمر پند لرگی بد ابراہیم د سوزولو د پاروڑما مسافرو بمنختو منلا کمون د سفر نکور لا واپس رالو نه ابراهیم د سوزولو د پار دمر دمر لرګي بوړو دا منختی بمنلی کیدلی او لرګي را چلی دل یو لوی غر د لرګو جوړ شا اور ورته شا اور پی بل شا دی اور دمر حرارتو چې سوک نږدې نشو ورتلی نو بیا فیصلو شوا چې مناره جوړه کړي په مناره ابراهیم وتړې پړې راوګت کړي کله چې اور خطوط شي او لمبي پورته شي نو ابراهیم په پړی را کاغو اور اور تبه ورغورځو خبر یې دا پړې چا نیولې دے یو بادشاہ دے او بل خپل پلار آزر دے چې ابراهیم اور ته غرزولو د پاره پړې را کاږي خپل پلار خپل بچے اور ته ورځي لا اله الا الله د جرم د وجه دای چې تړلې دي احادیث کې راځي علماء تفسیر ذکر کوي دا روایت دنیا په تاریخ کې دوه زیدا سیدی د غم چې د اسمانونو زمکو ټولو فرښتو پکې جړلې دي زمانی په تاریخ کی دو رضی کل مخلوقات طولو فرشتو فصاحت السماوات والارض ومن فیهن صرف فرشتو نا طولو جڑلی دی یو چه رسول اللہ دا طائف نا پوینو رنگ را ہے دا دمر دا غم رزوا چه صاحت السماوات والارض ومن فیهن او دویم چې د الله د خلیل د سوځولو د پاره اور بل شی دی اور ته غورځي صاحت السماوات والارض ومن فيهن کل کائنات الله ته وجړل دا جړه دھرنا دا خدای د سوې تاسو په اصطلاح کې دھرنا د احتجاج دی یا الله ستاد حلم نه قربان شم نن ستا د توحید د بیان په جرم ستا خلیل د اور لمبو ته حواله کیږي او ته صبر کې دا اور د دې بلونکو نه چاپیره کې کربوړې را روان دي سرسره او دی اور لپوکی ورکی د پپوکو اور اوچتیږي زیاتیږي نه خدای خپل حسد ښکارا کوي نو حدیث کې راځي اقتلوا فی الحل والحرم دا سرسره کربوړې دا په حل حرم هر ځای چې ملاو شي مړې کوي
د الله د خلیل اور له پوکې ورکړو دا مړ کې چارزي حرم کې ولې وړه مرغې دا مخوکه کې اوبه راوړي نیمګړي ساس کې راوړي په دې اور یې اچوي په دې اور د هغې په دې ساس کې اور نه مړ کېږي خو هغه خپل غیرت ښکاره کوي دومره طاقت الله ولا ورکه دومره طاقت دومره زور الله ورکه چې ابابیلو په ذریعه لښکر د اصحاب الفیل ابرهه الله تباه کړ الله ډېر زور ورکه دی بہرحال چې دې تړلې د فرشتي را روانې اجازت الله نه غواړي رب ستا خلیل په تکلیف دی موږ له اجازت راکړه چې موږ یې مرستې له ورشو لاړ شئ تپوس ته وکړئ چې څه وایي هغسې وکړئ نن د الله مشیت وتړلې شو د خلیل د مشیت سره وتړلې شو څه چې غواړي هغه وکړئ د غرونو ملک راغی دا غرونه پې راجوخ کړم وایي نه ځه خپل کار کوه هواګانو فرښته راله سیلی پې والوزومه دا غرونه د دې کورونو ته ورسومه نه ځه د بارانونو فرښته راله باران پې وورومه نه ځه نمبر په نمبر یو فرښته راتله اور د تعاون او د معاونت او د مرستی او د امداد پیشکش به کو خلیل د الله پیشکش د فرشتوں بارت کو چلو بھائی چلو تمہاری جگہ نہیں ہے تمہاری ضرورت نہیں ہے فرشتوں سردار جبرائیل راغے وی چید اللہ خلیل حل لک لی حاجہ سے ضرورت سے خدمت سے کارشتا اے خلیل اے جبرائیل خپل راغلی کچارا لے گلی دارا تاول ہوا ہے ایمان تنزل الا بی امر ربک خپل چرتا رات لیشو خبری چی اللہ را لے گلے نو اللہ خو خبر دے چې زما او د الله په منځ کې د چا ځای نشته الله زمانه خبر دی ما د ځان او د الله په منځ کې بچی خزا قام قبیله پلار بادشاہ ځان جهان هیڅ نه دي منلي نن به ته څنګه زما او زما د الله په منځ کې راځي جبرائیل لاړ شه حسبی سؤالی علمه بحالی اور دا وظیفہ دا ابراہیم علیہ السلام وظیفہ دا دنیا سمر لوی مشکل کی او سڑے مبتلاوی حسبی اللہ و نعم الوکیل دا کسرت سروی اللہ بید مصیبتون نروباسی اور دا دی ساند زمن سرا دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترسید لے ما تخبل استاذ آغت داغو استاذ حتی کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری سانت دے دی ذکر ہو دا وظیفے چلو بھئی جبرائیل واپس شا جبرائیل بھی ما تا پتا وچی تب ما تم دغا جواب راکے خود دعا ولی نواری تا خطول من ربنا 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 ویلی دی نن دی خلولی بند دا نن چگی ولی نوے تو دعاو غاڑا سوالو کا چی اللہ رحمو کی امدادو کی اللہ خلیل ورطوی بس تپرے دا دعا زغاڑم حسبی سؤالی علمو بحاری تزا آپ جا سکتے ہو علماوی دا نن دعا ولی نغاڑی دا زکا چی دا امتحان دے کلاس کی طالب د خپل استاذ او شیخ نه تپوس کولی شي جی دا سوال دے د دې څه جواب دے درس کې تپوس کولی شي دا مسئله د دارا ته حل کې د دې سوال جواب راکې خو ایگزامینیشن حال کې امتحان گاہ کی طالب او سٹوڈنٹ او شاگرد خپل استاذ تدا نشي ویلي
چې جی پرچه کې دا سوال راغلی دی ته خو زما استاد مال د دې جواب وخا دا خو امتحان دی امتحان کې د سوال تپوس باندې کې سوال باندې کې اوس پریدا خپل قابلیت ښکارا کا خپل استعداد ښکارا کا خپل صلاحیت او لیاقت ښکارا کا هر ځای ربنا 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 ویل کې خلیل نن غلې دی زکه امتحان دی اور بل شوه دی خلیل وی امتحان بتیرو ما امتحان بتیرو نن ربنا نو نن سوال نک اللہ وی خلیل کتا غیرتی خدا غیرت خطال ما در کڑے قلنا یا نار کونی بردم و سلاما علی ابراہیم من حکم کوئے اورا یا خود سلامتی آشا پا ابراہیم اور تو غرزید پس کروٹو ناس دے د جنت نمیوی را روانی دی او پور کی دننا دور پلمبو کی ناس دا اللہ خلیل د جنتی میون لطف اندوز کی گی دنیا با تماشی کی چنن خلیل پور سوزید خود دنیا والا و مالک خپل قدرتنا خکار اکڑل تاسو وے اور سوزون کے دے اللہ وینا نازما دا امر پابندے کزورتا حکم چیزما خلیل لب ضرر نور کے ددے اور مجال نشتا چیزما خلیل لتکلیف ورکی ان امرود را نزدیش کلے چی تماشا د خلیل پا لمبو دور کی اکڑاوی واہ واہ ابراہیم تو ڈیر کمالات والائے ابراہیم تو ڈیر لوی سڑے دا دور پا لمبو کی چی بچی خوشالے محفوظی مامونی دا چا اکڑل دا چا طاقت دے دا چا قدرت دے تدی زمانی پیر کوئے مرید تبے برید تاو کڑے او دیلی دو زما زور او دیلی دو زما کرامت او دیلی دو زما طاقت او دیلی دو زما دم و تعویز اثر نا داد اللہ خلیل دے چی نمرود وی دا چا خلیل وی زما اللہ دا زما اللہ کم اللہ پا سر چی موتا پا جنگ وستا اللہ خو میں دیر خواخشا ستا اللہ خو میں دیر خواخشا ستا دا اللہ پا نمبانی سلور سوا غواگانی قربانو مالالوم زبح کو سلور سوا غواگان ابراہیم علیہ السلام اس دور پا لمبو کی دا اس قلاری گی نا دا توحید دا مسئلی چسکا دا سی چسکا دا اے پا زندان کی یوسف وی ارباب متفرقون خیرنا باللہ الواحد القہار دا گٹو پا باران کی محمد الرسول اللہ چگی وی قولو لا الہ الا اللہ تفلحو پا گرم و شگو بلال چگی وی احد اللہ احد اللہ احد ٹکڑے ٹکڑے کی دن کی صحابہ چگی وی لا الہ الا اللہ پا لمبو کی خلیل وی اللہ اللہ واورا دا لا الہ الا اللہ مسئلہ منا خیر دی پدی کی دی کدا نمانی سلور سوانک دا دنیا دا ٹول ساروی قربان کی او زبح کی اس فائدہ نکی دا نمرود ہوندی قربانی سکولی شی 400 واگانی اللہ نکلی بادشاہ نے دا واگانی بلا سنگر خوچی عقیدے خراب ہوا شرکی پا عقیدہ کیوں ابراہیم علیہ السلام ورطوی دا نپکاری قلار شاہ ددیس فائدہ نشا اور مسلمانانو قربانی را روانا دا تاسوبہ پا منڈایانو کی خخ ساروی اخلے خود دی قربانے نہ مخ کی دا عقیدی فکرو کے دا شرک نہ توبو باسے دا لا الہ الا اللہ پا کلمہ زان پویا کے
بیا به قربانی قربانی وی کنی لکه د نمرود 400 غواګانې حلال کا عاملۃ ناصبۃ تصلی نارا حامیہ. تم کہو گے میں نے اتنے پیسوں پہ جانور خریدا ما د دمر روپو ساروے واغستا ما لوی قربانی وکړه. نا لا الہ الا اللہ اللہ نہ غیر بل حاجت روا نشتا بل مشکل کشا مشکلات لری کولو والا نشتا بیمارے خکولو والا نشتا غیب دان پپٹو سیزنو خبریدو والا نشتا عالم الغیب اور حاضر ناظر ہر سے موجود نشتا اللہ نہ غیر ہمیشہ جوندے سوک نشتا اللہ نہ غیر برکتنا چولو والا سوک نشتا. پدی کلمہ زان پویا کا بیا قربانی کا دا عقیدہ خپلا کا بیا قربانی کا کدا عقیدہ دی نوی قربانی ضائع دا عبس محمل فضول لقد نمرود باویز امتحانات بختموں ما خو وقت ختم شا سلور ذکر شو. یو امتحان بادشاہ تا حق ہوئی دویم پلار تا قوم قبیلی تا حق ہوئی دریم دا قام قبیلی بوتان یڑان کرن خدایا نے مات کرن او سلورم اور تے ورو دانگل پدی نیم چی تاوان دے پکی چا دیر وز دی وقت پاروی پدی نیم چی تاوان دے پکی اور تو وردانگم چاوی چی جانان دے پکی دی لمبو کی دا رب رضا دا دی لمبو کی دا اللہ خوشنودی دا لمبی با دا موحدین دا پارا اللہ گل گلزار کرزے اور دی سختو کی عجیبہ خوان دے ایتا محسوس کرے دے پروجہ کی چی دا مرے با اوچاوا دا جبا با اوچاوا او پا شیٹ باندے پا دسترخان باندے با یک شربت پروتو خطب پا انتظار وی چی اللہ اجازت را کی بیا بے اسکم چی دا اللہ اجازت نیشوین اسکم دی سخت کی سمرہ خواندو پا دی تکلیف کی سمرہ مازاوا تا وڑی خبری وی زمان استاد پوی دا پارا گینی لوی لوی قربانے خو لوی لوی خلق تیری دا لوی لوی خوندونو ناغی خبر دی اے شہیدانو دا شہادت خوان دا جنت دا نعمتونو دا خوان نزیاد تے جنت کی با شہیدان ارمان کی اللہ بیامو دنیا تولے گا چستا پا دین ننگ و غیرتو کو قربان شو اور پا دی حال بیا را شو بیا جوندی شو بیا شہیدان شو. دا سخت ندا دا غم ندے دا لوی راحت را انشاءاللہ باقی ابتلاغان امتحانات بائندہ چکوائیو. اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه